اسیران کی باتیں سجا دل سے سن مہدی اسیران کی باتیں سجا دل سے سن مہدی اسیران کی باتیں سجا دل سے سن مہدی اسیران کی باتیں اسیران کی باتیں سجاد سے سن مہدی اسیران کی باتیں وہ قبر میں بھی کرتا ہے سجاد سے سن مہدی اسیران کی باتیں کہتے ہیں بکیا جس کو وہ اجڑے ہوئے جنا کہتے ہیں بکیا جس کو وہ اجڑے ہوئے جنا کرتے ہیں یہ قبر اسیران کی باتیں وہ قبر میں بھی کرتا ہے سن مہدی اسیران کی باتیں سجاد سے سن مہدی اسیران کی باتیں کہتے ہیں بکیا جس کو اجڑے ہوئے جانا کہتے ہیں بکیا جس کو اجڑے ہوئے جانا اسیران کی باتیں چابر کے پہلو میں علی سو یا ہوا ہے چابر کے پہلو میں علی سو یا ہوا ہے اصغر سے
سجاد سے سن میں اسرار کی باتیں. وہ قبر میں بے کرتا ہے, سجاد سے سن میں کی باتیں, سجاد سے سن میں اسرار کی باتیں. پڑھتے ہیں صدا پڑھتے ہیں وہ شام کے مرکز, سجاد سے سن میں کی باتیں, سجاد سے سن میں اسرار کی باتیں. سجاد کے آنکھوں سے لہو بھر کے جارے, سجاد سے سن میں اسرار کی باتیں. کرتی ہے صدا پڑھتے ہیں وہ شام کے مرکز, کرتی ہے صدا پڑھتے ہیں وہ شام کے مرکز, گھر لٹنے کی باتیں تیرے, گھر لٹنے کی باتیں اسرار کی باتیں. سجاد سے سن میں اسرار کی باتیں. گوہر کے لبوں پہ ہے تیری جر کے مصائب, گوہر کے لبوں پہ ہے تیرے جر کے مصائب, سن میں
سن مہدی حسینہ اور کے لبوں پر تیری جد کے مسائل سجا دل سے سن مہدی حسینہ کی باتیں